انتهائي قابل قدر لائق الصد احترام. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. رفعت بلندی اور عظمت انہی لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جن کے اندر ایمان آ جائے اور ایمان کو قبول کر لینے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی جن لوگوں کو اس بات کی توفیق دے دے کہ وہ علم سیکھ لیں جو اللہ کا نور ہے اور پھر اس نور کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارنے والے بن جائیں، ان سے بڑا کوئی سعادت مند نہیں، ان سے بڑا کوئی عظمت والا نہیں. احادیث کی کتابوں کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ علم سیکھنے والا اور خصوصاً علم سکھلانے والا اتنا ہی عظیم انسان ہے، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، کہ اس جیسی عظمت احادیث میں کسی کے لئے بیان نہیں کی گئی، بلکہ کتب حدیث میں اس پلے کی روایت بھی نہیں ملتی جس میں اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وملائکته واہل السماوات والارضین حتى النملة في جحرها وحتى نينان البحر ليصلون على معلم الناس الخير. خالق مالك اپنی رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں اور اللہ کی نورانی مخلوق جو آسمانوں میں رہتی ہے، ساتوں آسمانوں میں بسنے والی نورانی مخلوق اور ساتوں زمینوں میں بسنے والی مخلوقات، 14 کے 14 طبق، حتیٰ کہ ادنا سے ادنا مخلوق چونٹی اپنے بلوں میں اور مچھلیاں سمندروں اور دریاؤں میں اگر کسی شخصیت کی بخشش کی دعاؤں میں مشغول ہے تو وہ شخصیت ہے علی معلم الناس الخیر، جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ ذوق نصیب کر دیا کہ وہ دنیا کو خیر اور بھلائی کا درس دیتا ہے. اللہ ہم سب کو ان لوگوں میں شامل فرمائے. یسألونک ماذا احل لہم، اے میرے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں ماذا احل لہم، ان کے لئے حلال کیا ہے؟ قل احل لکم الطیبات، ان سے کہہ دیجئے پاک چیزیں حلال ہیں. اور فرمایا قل احل لکم الطیبات وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ. وہ جانور جس کو تم علم سکھا دیتے ہو اور پھر شکار کے لئے استعمال کرتے ہو، جس میں اللہ کی مخلوق کتا بھی شامل ہے، یہ جانور اللہ کی مخلوق کا ایک حصہ ہے، اگر کسی گھر میں داخل ہو جائے تو ایک عجیب سی نفرت مسلمانوں میں ہوتی ہے جو ہونی چاہیے، اگر کسی برتن میں منہ ڈال دے یہ کتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا ولغ الكلب في اناء احدكم فاغسلوه 7 مرات وعفروه 8 بالتراب وفي رواية اخرى اولاهن او اخراهن. کتا اگر کسی کے گھر میں داخل ہوا یا کسی بھی برتن میں اس نے منہ ڈال دیا تو یہ برتن استعمال کے لائق نہیں ہے جب تک اس کو 7 مرتبہ نہ دھو دیا جائے، اور 8ویں مرتبہ
پہلی مرتبہ یا آخری مرتبہ جب تک مٹی لگا کے اس کو صاف نہ کیا جائے، اس کی نظافت نہ کی جائے، اس وقت تک وہ برتن قابل استعمال نہیں، خواہ وہ کتنا ہی قیمتی کیوں نہ ہو۔ اور اسی کتے کے بارے میں فرمایا، من اقتنى كلبا الا كلب صيد او ماشيه فكانما نقص من اجره قراطان۔ ایک شخص شکاری کتا نہیں، جانور کی رکھوالی کے لیے نہیں، ذوق کی بنیاد پر یا اپنے شوق کی تکمیل کے لیے گھر میں کتا رکھتا ہے، جیسا کہ آج کل مسلمانوں کا شعور انتہائی خراب ہو چکا ہے اور مسلمان یہ ذوق کر بیٹھتے ہیں کہ اپنے گھر میں بھی پالتو کتا رکھیں۔ فرمایا اگر کسی کا ذوق یہ بن جائے، من اقتنى كلبا، اور اس نے اپنے گھر میں کتا رکھ لیا ہے، تو ہر روز دو احد پہاڑ جتنی نیکیاں اس کی ضائع ہو جاتی ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے، کون سا مسلمان ہے جو یہ بتائے کہ میں نے دو احد